नागर कर्नूल जिले में गुज़िश्ता रोज ज़ेर तामीर सुरंग का कुछ हिस्सा मुनहदम हो जाने की वजह से 8 कारकुनान के फंसे होने का खदशा है। एनडीआरएफ की टीमें 4 घंटों तक कारकुनान को तलाश करने के बाद वापस लौट गईं। तफसीलात के मुताबिक गुज़िश्ता रोज एसएलबीसी सुरंग का कुछ हिस्सा मुनहदम हो जाने की वजह से 8 कारकुनों के फंस जाने का खदशा है। एनडीआरएफ की टीमों ने ट्रेन के जरिए 12 किलोमीटर का सफर तय किया और फिर 2 किलोमीटर तक पैदल चलकर सुरंग के अंदर दाखिल हुई। हुकाम के मुताबिक घुटनों तक पानी होने की वजह से वो आगे नहीं बढ़ सके। उनका कहना था कि जिस जगह हादसा हुआ वो जगह 6 मीटर तक कीचड़ से ढकी हुई थी। 4 घंटों तक जद्दोजहद के बाद एनडीआरएफ की टीमें सुरंग से वापस आ गईं। टीमें तकनीकी मशीनरी के साथ सुरंग के अंदर जाने का मंसूबा बना रही हैं। मरकजी वजीर जी किशन रेड्डी ने एमएलसी इंतखाबात की मुहिम के एक हिस्से के तौर पर आदिलाबाद में अहम शख्सियतों और दानिशवरान के साथ एक इजलास मुनक्किद किया। जैसे जैसे ग्रेजुएट इंतखाबात का वक्त करीब आ रहा है, इंतखाबी सरगर्मियां तेज हो रही हैं। मरकजी वजीर जी किशन रेड्डी ने इतवार को आदिलाबाद जिला हेडक्वार्टर के एक होटल में अहम शख्सियतों और दानिशवरान के साथ एक इजलास मुनक्किद किया। इस मौके पर उन्होंने रियासत की माशी सूरत हाल पर सख्त रद्द अमल जाहिर किया और तेलंगाना हुकूमत पर तनकीद की कि वो महसूलात का तखमीना लगाए बगैर ही लापरवाही से अखराजात कर रही है और रियासत को मखरूज कर रही है। उन्होंने कहा कि रियासत पहले ही 9 लाख करोड़ रुपये के कर्ज में डूबी हुई है और हुकूमत तनख्वाहें भी अदा नहीं कर पा रही है। जी किशन रेड्डी ने यह भी इल्जाम लगाया कि जिस हुकूमत ने ठेकेदारों के बिल भी अदा नहीं किए वो रियासती मंसूबों को किस तरह से पूरा करेगी। किशन रेड्डी ने कहा कि रियासत में हालात इस कदर खराब हो चुके हैं कि हुकूमत एक ऐसे मरहले पर पहुंची है जहां सड़क पर स्ट्रीट लाइट्स लगाना भी मुमकिन नहीं है। पिछली बीआरएस हुकूमत को भी जी किशन रेड्डी ने तनकीद का निशाना बनाया और तमाम सूरत हाल को मद्देनजर रखकर लोगों से अपील की कि वो आइंदा एमएलसी इंतखाबात में बीजेपी उम्मीदवारों की मुकम्मल हिमायत करें। जगतियाल जिले में डॉक्टरों के बरवक्त इलाज न करने की वजह से सड़क हादसे में शदीद जख्मी होने वाला एक नौजवान फौत हो गया। ज़राए ने बताया कि जगतियाल जिले के एक एरिया अस्पताल में डॉक्टर्स और अमले की लापरवाही की वजह से एक नौजवान की मौत हो गई। जगतियाल के रूरल मंडल के तत्तीपल्ली में एक सड़क हादसे में शदीद जख्मी होने वाले नौजवान को इलाज के लिए एरिया अस्पताल ले जाया गया था। ताहम अस्पताल के अमले ने नौजवान का इलाज किए बगैर ही सिक्योरिटी को तलब करते हुए जख्मी नौजवान को अस्पताल से बाहर भेज दिया, जिसके नतीजे में नौजवान की मौत हो गई। नौजवान के अहले खाना ने डॉक्टरों की इस लापरवाही पर बरहमी का इजहार किया और अस्पताल के रूबरू एहतजाज दर्ज करवाया। उन्होंने इंसाफ का मुतालबा किया है। हैदराबाद के इलाके उपल चिलुका नगर में एक नवी जमात की तालिबा मुश्तबा हालत में मुर्दा पाई गई। लवाहिकीन ने तालिबा के साथ ज्यादती के बाद कत्ल का इल्जाम लगाया है। तफसीलात के मुताबिक चिलुका नगर में वाक़ डॉग स्कूल में नवी जमात में पढ़ने वाली तालिबा संजना की नाश लटकी हुई पाई गई। लवाहिकीन का इल्जाम है कि नामालूम अफराद ने उसके साथ ज्यादती के बाद उसका कत्ल किया। पुलिस पर 14 साल लड़की के बहिमाना कत्ल को छुपाने की कोशिश करने का इल्जाम लगाया जा रहा है। तेलंगाना के वजीर आला रेवंत रेड्डी ने अपनी अहलिया के हमरा यादगिरी गुट्टा में लक्ष्मी नरसिम्हा स्वामी मंदिर में सोने से बने मंदिर टावर की नकाब कुशाई अंजाम दी। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने इतवार को यादगिरी गुट्टा का दौरा किया, जहां पर उन्होंने अपनी अहलिया गीता के हमरा लक्ष्मी नरसिम्हा स्वामी मंदिर में सोने से बने टावर की नकाब कुशाई अंजाम दिया। आपको बता दें कि ये टावर मुल्क का सबसे ऊंचा टावर है। वजीर आला ने वैदिक नारों के दरमियान 70 करोड़ रुपए की लागत से बने इस टावर का इफ्तिताह किया। रियासत आंध्र प्रदेश के तिरुपति जिले में ग्रुप 2 के इम्तिहान में शिरकत के लिए पहुंची एक नौबेहाता खातून सभी की तवज्जो का मरकज रही। पड़ोसी रियासत आंध्र प्रदेश में इतवार को ग्रुप 2 का इम्तिहान मुनक्किद हुआ। तिरुपति जिले में एक नौबेहाता खातून अपनी शादी के लिबास में इम्तिहान गाह पहुंची और सभी की तवज्जो का मरकज बन गई। खातून की शिनाख्त ममता के तौर पर की गई है।
اس کی شادی اتوار 23 اپریل کو آندھرا پردیش کے چتور ضلع میں صبح 6 بجے ہوئی تھی۔ خاتون کی امتحان کی تیاری کرنے اور امتحانی مرکز میں داخل ہونے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر شیئر کی گئی ہے۔ رجاکنڈا پولیس کمشنریٹ کی مہیشورم پولیس نے غلطی سے دوسرے امتحانی مرکز پہنچنے والی ایک طالبہ کو بروقت اس کے امتحانی مرکز پہنچا دیا۔ تفصیلات کے مطابق رکشیکا نامی ایک طالبہ جسے کندکور منڈل کے ایک NRI کالج میں امتحان میں شرکت کرنی تھی، وہ غلطی سے مہیشورم گروکل اسکول پہنچ گئی۔ بتایا جاتا ہے کہ وہ اپنے امتحانی مرکز جانے سے قاصر تھی کیونکہ اس کے ساتھ صرف اس کی والدہ موجود تھی اور وقت کی کمی تھی۔ اس بات کی اطلاع ملتے ہی مہیشورم پولیس کے اہلکار PC وینکٹیش اور ڈرائیور PC مہندر نے بروقت طالبہ کو پولیس کی گاڑی میں NRI کالج پہنچا دیا۔ طالبہ اور اس کے اہل خانہ نے وقت پر امتحان گاہ پہنچانے پر اور لڑکی کے امتحان لکھنے میں کامیاب ہونے پر پولیس سے اظہار تشکر کیا ہے۔ کلہین مجلس اتحاد المسلمین کے ملک پیٹ MLA احمد بن عبداللہ بلالہ نے NGOs کے زیر اہتمام منعقد صفائی کے پروگرام کا معائنہ کیا اور رضاکاروں کی حوصلہ افزائی کی۔ غیر سرکاری تنظیم ایسس کے زیر اہتمام حلقہ اسمبلی ملک پیٹ کے کالا ڈیرا کالونی QQ شعیب میموریل پارک نیو ملک پیٹ و دیگر میں صاف صفائی کی خصوصی مہم چلائی گئی۔ تقریباً 250 رضاکاروں نے اس مہم میں حصہ لیا۔ کلہین مجلس اتحاد المسلمین کے ملک پیٹ MLA احمد بن عبداللہ بلالہ اور اعظم پورہ ڈویژن کے نمائندہ کارپوریٹر SM ابرار نے اس موقع پر شرکت کی اور صاف صفائی سے متعلق آگاہی پیدا کی۔ ریاستی وزراء اتم کمار ریڈی اور جوپلی کرشنا راؤ سرنگ حادثے میں 8 کارکنان کے ریسکیو آپریشن کی نگرانی کر رہے ہیں۔ وزیر جوپلی کرشنا راؤ نے سرنگ کا معائنہ کیا۔ SLBC ٹنل میں چھت گرنے کے حادثے میں پھنسے 8 اہلکاروں کو بچانے کے لیے ریسکیو آپریشن جاری ہے اور ریسکیو آپریشن کی نگرانی ریاستی وزیر اتم کمار ریڈی انجام دے رہے ہیں۔ اتم کمار ریڈی کے ہمراہ وزیر جوپلی کرشنا راؤ بھی جائے حادثے پر پہنچے۔ وزیر جوپلی کرشنا راؤ ٹنل کے اندر بھی داخل ہوئے۔ آپ کو بتا دیں کہ ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ NDRF کی 4 ٹیمیں، SDRF کی 4 ٹیمیں، سنگارینی کی 3 ٹیمیں اور ان کے ساتھ ساتھ ہائیڈرا کے 15 اہلکار امدادی کارروائیاں انجام دے رہے ہیں۔ فوج بھی پہنچ گئی ہے اور امدادی کارروائیوں میں حصہ لے رہی ہیں۔ گوشہ محل کے BJP رکن اسمبلی راجہ سنگھ نے سری سیلم میں شیو بھکتوں پر لاٹھی چارج کی مذمت کی۔ BJP MLA راجہ سنگھ نے ایک ویڈیو جاری کرتے ہوئے سری سیلم میں شیو بھکتوں پر لاٹھی چارج کرنے کی مذمت کی۔ انہوں نے ہندوؤں کے مقدس مقامات پر مسلمانوں کو دکانات لگانے کی اجازت دینے پر بھی سوال اٹھایا۔ راجہ سنگھ نے متنبہ کیا ہے کہ اگر مسلمانوں کو سری سیلم سے نہیں نکالا گیا تو تمام ہندو عقیدت مند اکٹھے ہو جائیں گے اور وہ بخوبی مسلمانوں کو نکالنے کا طریقہ جانتے ہیں۔ ہنم کنڈا کے ACP نے امتحانی مراکز میں داخل ہونے سے خوفزدہ طالب علم کی حوصلہ افزائی کی اور اسے امتحانی مرکز میں بھیجا۔ تلنگانہ سوشل ویلفیئر گروکل اسکولز میں 6ٹھی تا 9ویں جماعت میں داخلے کے لیے اتوار کو امتحانات منعقد ہوئے۔ اس موقع پر کئی امتحانی مراکز پر طلباء و طالبات کو امتحان سے خوفزدہ دیکھا گیا۔ ہنم کنڈا کے ایک امتحانی مراکز پر بھی ایک طالب علم کو امتحان گاہ میں داخل ہونے سے انکار کرتے دیکھا گیا۔ بتایا جاتا ہے کہ ہنم کنڈا کے سوشل ویلفیئر ریزیڈنسی اسکول کے امتحانی مرکز میں امتحان لکھنے پہنچے ایک طالب علم نے یہ کہہ کر اندر جانے سے انکار کر دیا کہ اسے ڈر لگتا ہے۔ ہنم کنڈا کے ACP دیویندر ریڈی جو کہ حفاظتی اقدامات کی نگرانی کرنے کے لیے امتحانی مرکز پہنچے تھے، انہوں نے وہاں ڈیوٹی پر تعینات انسپکٹر روی کمار کے ہمراہ اس طالب علم کی حوصلہ افزائی کی اور اسے امتحانی مراکز میں بھیج دیا۔ بتایا جاتا ہے کہ پولیس نے کئی امتحانی مرکز میں بچوں کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے انہیں امتحان لکھنے کی ترغیب دی۔ پولیس کے اس اقدام سے امتحانی مراکز میں طلباء اور والدین
دونوں کے دلوں میں پولیس کے لیے احترام میں اضافہ ہو گیا ہے اور اس کی ویڈیوز انٹرنیٹ پر گردش کر رہی ہیں۔ محبوب نگر ضلع کے راجہ پور منڈل میں ایک بے قابو کار لوری سے ٹکرا گئی۔ اس حادثے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ ذرائع نے بتایا کہ راجہ پور منڈل میں بنگارو محسمہ کے قریب قومی شاہراہ پر حیدرآباد سے جڑچلا جا رہی ایک کار بے قابو ہو کر لوری سے ٹکرا گئی، لیکن خوش قسمتی سے ایک بڑا حادثہ ٹل گیا اور مسافروں نے راحت کی سانس لی۔ بتایا جاتا ہے کہ کار میں 4 افراد سوار تھے اور تمام اس حادثے میں محفوظ رہے، کوئی بھی زخمی نہیں ہوا۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل عطاپور۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے SLBC ٹنل پر چھت گرنے کے واقعے کا تفصیلی طور پر جائزہ لیا۔ اس موقع پر وزیر آبپاشی اتم کمار ریڈی نے وزیر اعلیٰ کو سرنگ کی موجودہ صورتحال کے بارے میں تفصیلات سے واقف کروایا۔ وزیر اعلیٰ نے حکام کو ہدایت دی کہ ٹنل کے اندر پھنسے 8 مزدوروں کو بچانے کے لیے امدادی کارروائیوں میں تیزی پیدا کی جائے۔ مجلس کے رکن اسمبلی میر ذوالفقار علی نے 2 نوجوانوں میں جھگڑے کے بعد پولیس کی جانب سے زخمی نوجوان کو دواخانہ روانہ نہ کرنے پر شدید برہمی کا اظہار کیا۔ انہوں نے اس سلسلے میں شکایت ملنے پر میلاردوپلی پولیس اسٹیشن پہنچ کر پولیس کے لاپرواہی والے رویے پر شدید برہمی کا اظہار کیا۔ انہوں نے ذمہ دار پولیس عہدیدار کے خلاف سخت کارروائی کرنے کا بھی انتباہ دیا۔ کرمن گھاٹ میں طلائی چین چھیننے کی واردات پیش آئی۔ ایک بزرگ خاتون اپنے گھر کے باہر پھول چن رہی تھی کہ بائک پر سوار 2 نوجوانوں نے وہاں پہنچ کر اس کی طلائی چین چھین لی اور فرار ہو گئے۔ اس سلسلے میں خاتون کی شکایت پر پولیس نے کیس درج کر کے قریب میں لگے CCTV کیمروں کے فوٹیج کا جائزہ لیا۔ ونپتی کانگریس میں اختلافات اور ایک دوسرے کے خلاف گروپ بندیوں کے معاملات سامنے آئے۔ ونپتی میں پلاننگ کمیشن کے نائب صدر نشین چنا ریڈی اور رکن اسمبلی میگھا ریڈی کے حامیوں میں اس مسئلے پر بحث و تکرار ہو گئی۔ یہ بحث و تکرار ریاستی وزیر تملا ناگیشور راؤ کے سامنے ہوئی۔ کانگریس قائدین نے تملا ناگیشور راؤ کی گاڑی کو روکنے کی بھی کوشش کی۔ اس واقعے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر تیزی کے ساتھ وائرل ہو گئی۔ کانگریس کے ایک قائد نے کار ایک طرف ہٹانے کے لیے کہنے پر پیٹرول پمپ کے کارکن کو تھپڑ مار دیا۔ یہ واقعہ محبوب نگر ضلع کے مرکزی علاقے میں واقع پرانے بس اسٹینڈ کے قریب RTC کے زیر انتظام پیٹرول پمپ پر پیش آیا۔ پیٹرول پمپ پر سڑک میں رکاوٹ بنی گاڑی کو ہٹانے کے لیے کہنے پر کانگریس قائد وجے نے وہاں کام کرنے والے ملازم پر حملہ کر دیا۔ بجٹ سے پہلے ایک جائزہ اجلاس سیکریٹریٹ میں منعقد کیا گیا۔ اس موقع پر ڈپٹی چیف منسٹر ملو بھٹی وکرمارکا نے کہا ہے کہ تلنگانہ ریاست تیزی سے ترقی کر رہی ہے۔ حیدرآباد میں موجود 3 شہروں کے علاوہ ایک اور چوتھا شہر فیوچر سٹی بھی تیار کیا جائے گا۔ ریاست میں معاشی وسائل، آب و ہوا اور روزگار کے مواقع کو دیکھتے ہوئے حیدرآباد اور ریاست میں نقل مکانی میں بڑے پیمانے پر اضافہ ہوا ہے۔ محکمہ داخلہ کو سیکورٹی کے لحاظ سے تیار رہنے کی ضرورت ہے۔ محکمہ آیوش نے عطا اللہ آیورویدک اینڈ یونانی پرائیویٹ لمیٹڈ کے خلاف کارروائی کی ہے، جو جلپلی حیدرآباد میں چلایا جا رہا تھا۔ ڈرگس اینڈ کاسمیٹکس ایکٹ 1940 اور دیگر دفعات کے تحت یہ کارروائی کی گئی ہے۔ محکمہ آیوش کے ڈرگ انسپکٹر نے 12 فروری کو ایک معائنہ کیا۔ معائنے کے دوران نامناسب برانڈز، بغیر لیبل والی دواؤں اور بغیر لائسنس والی دواؤں کا پتہ چلا۔ ان دواؤں کو ضبط کرتے ہوئے فورینسک لیب بھیج دیا گیا۔ ایک شکایت پر کارروائی کرتے ہوئے ٹاسک فورس کی ٹیم نے دی عربین مندی سینک پوری کا تفصیلی طور پر معائنہ کیا۔ اس معائنے کے دوران قواعد کی خلاف ورزیوں کا پتہ چلا۔
FSSAI लाइसेंस नुमाया तौर पर जाहिर नहीं किया गया था। ममनुआ अशिया को रेस्टोरेंट में रखा गया था। खाने पीने की अशिया में रंगों का इस्तेमाल करने का भी पता चला है। शहर हैदराबाद में पहली मरतबा अनोखी रन का एहतमाम किया गया। सेहतमंद तर्ज ज़िंदगी को बरकरार रखने के लिए PV नरसिम्हा राव मार्ग में कई खवातीन ने जोश खरोश के साथ साड़ी रन में हिस्सा लिया। कमिश्नर GHMC एलम्बर्ती ने 3 दिन पहले याकूतपुरा हल्के के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया, जहां उन्होंने तरक्याती कामों की पेशरफ्त का रुकन असम्बली के साथ तफसीली जायजा लिया। इस मौके पर मजलिस के रुकन असम्बली जाफर हुसैन मेराज ने उन्हें तरक्याती कामों की तफसीलात से वाकिफ करवाया और इन कामों की जल्द तकमील को यकीनी बनाने के सिलसिले में मुख्तलिफ हिदायत दी। SLBC टनल में 8 वर्कर्स को बचाने के लिए कोशिशें की जा रही हैं। NDRF की टीमें इस काम में मसरूफ़ हैं। इन टीमों ने ट्रेन के ज़रिए सुरंग के अंदर 12 किलोमीटर तक का सफ़र किया और मज़ीद 2 किलोमीटर पैदल चलकर राहत कामों को अंजाम दिया। पाकिस्तान की जानिब से रिहा किए गए 22 हिंदुस्तानी माहीगीर आज अटारी वाघा बॉर्डर के रास्ते हिंदुस्तान में दाखिल हुए। आंध्र प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन की जानिब से ग्रुप 2 का इम्तिहान मुलतवी ना करने पर तलबा में शदीद तशवीश पाई जाती है। फिक्रमंद तलबा ने बड़े पैमाने पर एहतजाज किया। विशाखापट्टनम में कौमी शाहरा पर इन तलबा के एहतजाज के नतीजे में कुछ देर के लिए कशीदगी फैल गई। इन तलबा ने इल्ज़ाम लगाया कि इम्तिहान के सिलसिले में धांधली की गई है। CPI लीडर नारायणा ने कहा है कि अमरीकी हुकूमत गैर कानूनी इमिग्रेंट्स के नाम पर हिंदुस्तानी नौजवानों को हरासा कर रही है। उन्होंने कहा कि जानवरों का शिकार करने की तरह या फिर मुजरिमों की तरह इनका शिकार किया जा रहा है। हम गैर कानूनी इमिग्रेंट्स की हिमायत नहीं कर रहे हैं, लेकिन जब मोदी अमेरिका आए थे तो उन्होंने ट्रंप से ये बात नहीं की। उन्होंने कहा कि मोदी कम से कम ट्रंप से ये कह सकते थे कि अगर कोई गैर कानूनी इमिग्रेंट्स हैं तो उन्हें बताएं, हम उन्हें वापस ले जाएंगे। जब ट्रंप और मोदी की मुलाकात हुई तभी इस मामले पर कोई बातचीत नहीं हुई। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल। वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर।